بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحجرات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. ہم نے حدیث جبرائیل کا مطالعہ شروع کیا تھا. ایک تو پوری حدیث مبارکہ کا ہم ترجمہ پڑھ چکے, پھر خاص طور پر واقعاتی انداز میں اس کا جو ابتدائی اور اختتامی حصہ ہے اس پر ہم نے تفصیل سے غور کیا. اب آج سے اس کا جو اصل متن ہے ہم اس پر گفتگو شروع کر رہے ہیں. یہ اصل متن جو ہے بالعموم چار سوالات پر مشتمل ہے ان کے جوابات پر. البتہ ایک روایت ایسی بھی ہے کہ جس میں ایک پانچواں سوال بھی ہے. یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ احادیث نبویہ کے ضمن میں لفظی فرق کا ہونا یہ بالکل ایک منطقی اور معقول بات ہے. احادیث لفظاً محفوظ نہیں, معناً محفوظ ہے. لہذا روایات کے اندر کسی ایک ہی واقعے سے متعلق جب صحابہ بیان کرتے ہیں تو ان کے بیان میں کچھ تھوڑا بہت لفظی اختلاف واقع ہو جانا فطری ہے, معقول ہے. چنانچہ ان چار سوالات میں سے ایک تو اہم ترین پہلے دو سوالات جو ہیں آج ان پر گفتگو ہمیں کرنی ہے. کہ حضرت جبرائیل نے سوال کیا, قال یا محمد اخبرنی عن الاسلام, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیے اسلام کیا ہے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, الاسلام اسلام یہ ہے, ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, کہ تو گواہی دے. یہاں نوٹ کیجئے لفظ گواہی, یہاں لفظ ایمان نہیں آیا, گواہی. اور گواہی جو ہے وربل ٹیسٹیمنی, وربل اٹیسٹیشن, شہادت. تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, تو گواہی دے, ٹیسٹیفائی کرے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اس کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. وتقیم الصلاۃ, اور تو نماز قائم کرے. وتؤتی الزکاۃ, اور زکوٰۃ ادا کرے. وتصوم رمضان, اور رمضان مبارک کے روزے رکھے. وتحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا, اور حج کرے بیت اللہ کا اگر تجھے اس کے سفر کی مقدرت حاصل, اس کے وسائل و ذرائع تمہارے پاس موجود ہیں. قال صدقتا, حضرت جبرائیل نے فرمایا یا کہا, آپ نے سچ کہا. فعجبنا له, حضرت عمر فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہمیں بڑا تعجب ہوا کہ یہ کیسا آدمی ہے, یسألہ ویصدقہ, سوال بھی کرتا ہے اور تصدیق کرتا ہے, گویا کہ پہلے سے اس کے علم میں جواب موجود تھا.
بلکہ میں نے آپ کو بتایا تھا اس سے تو کچھ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ تو استاذ کا انداز ہوتا ہے کہ وہ شاگرد سے سوال کرتا ہے اور پھر سوال اگر جواب صحیح مل جائے تو شاباش کہتا ہے. بہرحال قال فاخبرني عن الايمان, اس کے بعد انہوں نے سوال کیا اب مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے. قال ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله, اب یہاں لفظ ایمان آ رہا ہے کہ تو یقین رکھے, تصدیق کرے دل سے اللہ کی, اس کی ذات و صفات کی, اس کے فرشتوں کی, اس کی کتابوں کی, اس کے رسولوں کی, والیوم الآخر اور قیامت کے دن کی, وتؤمن بالقدر خیره وشره, اور تو ایمان رکھے تقدیر پر, اس کے بھلے پر بھی برے پر بھی. قال صدقت, تو حضرت جبرائیل نے پھر کہا آپ نے صحیح کہا ہے. اب یہ متن ہے جو مسلم شریف کی روایت ہے اور جس کے راوی حضرت عمر ہیں. اب سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے یہ کن کن صحابہ سے مروی ہے, ان میں سے ایک جو روایت حضرت عبداللہ ابن عمر سے ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہما, اس میں پہلا سوال ہے ایمان کے بارے میں, دوسرا ہے اسلام کے بارے میں. باقی تمام روایات اس پر متفق ہیں کہ پہلا سوال اسلام کے بارے میں اور دوسرا ایمان کے بارے میں. اب بقیہ روایات میں سے میں سمجھتا ہوں کہ سب سے اہم جس کا کہ ایک تقابلی مطالعہ ہو جانا چاہیے روایت حضرت عمر کے ساتھ, وہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے ہے. وہ بھی فقہائے صحابہ میں سے ہیں حضرت عمر کے مانند رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور وہ قرآن مجید کے بہت بڑے عالم مانے گئے ہیں, اور حضور کی خاص ایک دعا ان کے لیے تھی, اللہم فقہہ فی الدین وعلمہ التاویل, اے اللہ اس نوجوان کو دین کا تفقہ عطا فرما, گہرا فہم, اور قرآن کی تاویل, ایک ہے تفسیر ایک ہے تاویل. تفسیر ہوتی ہے لفظ لفظ کے معنی کرنا, ان کا ربط بیان کرنا, اور تاویل ہوتی ہے اس کے مضمون کو پہچان لینا کہ اصل میں سیاق و سباق جو ہے وہ کس مضمون پر دلالت کر رہا ہے. تو فقہ فی الدین والم التاویل, اب ان کی روایت میں لفظی فرق دیکھیے, انہوں نے کہا ان کی روایت ہے حدثنی بالاسلام, وہاں اخبر نہیں ہے یا حدث نہیں ہے, کہ حضرت جبرائیل پوچھ رہے ہیں مجھے بتائیے اسلام کے بارے میں. قال الاسلام ان تسلم وجهک للہ, حضور نے فرمایا اسلام یہ ہے کہ تو اپنے چہرے کو اللہ کے سامنے جھکا دے, سر تسلیم خم کر دے. یہ لفظ اسلام کے ساتھ معنوی مناسبت ہے, اسلام کے معنی یہ ہے سرنڈر کر دینا, اطاعت قبول کر لینا. وتشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, تو گواہی دے اس بات کی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اس کا کوئی شریک نہیں, وان محمد عبده ورسوله, اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور بندے ہیں. اب یہاں آپ نوٹ کیجئے عبادات کا ذکر نہیں ہے, نماز روزہ حج و زکات کا ذکر نہیں ہے, لیکن اس سے پہلے جو الفاظ آ گئے وہ بہت جامع آ گئے, اپنا چہرہ اللہ کے سامنے جھکا دینا. اب اس میں ظاہر بات ہے کہ شامل تو یہ ساری چیزیں ہو جائیں گی, لیکن ڈیفینیشن کے اندر یہاں نوٹ کرنے کے قابل ہے کہ یہاں نماز روزہ حج و زکات کا ذکر نہیں ہے, اس پر تفصیل سے بعد میں بات کروں گا. قال, اس پر جبرائیل نے کہا اذا فعلت ذلك فانا مسلم, کہ نبی بتائیے میں یہ کام اگر کر دوں جو آپ نے بتائے ہیں تو پھر میں مسلمان شمار کیا جاؤں گا. قال اذا فعلت ذلك فقد اسلمت, تو حضور نے فرمایا ہاں جب تم یہ شرائط پوری کر دو تو تم گویا کہ اسلام لے آئے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں فحدثنی مل ایمان, اب مجھے بتائیے ایمان کیا ہے. قال الایمان ان تؤمن باللہ والیوم الاخر والملائکۃ والکتاب والنبیین وتؤمن بالموت وبالحیات بعد الموت وتؤمن بالجنۃ والنار والحساب والمیزان وتؤمن بالقدر کلہ خیرہ وشرہ. اب یہاں ایمانیات کی بہت تفصیل آئی ہے. ایمان یہ ہے کہ تو ایمان لائے اللہ پر, قیامت کے دن پر, فرشتوں پر, کتابوں پر, نبیوں پر, اور تو موت پر یقین رکھے
اور موت کے بعد کی زندگی پر یقین رکھے، اور تو جنت اور دوزخ اور حساب اور میزان ان سب کو مانے، وَتُؤْمِنَ بِالْقَدْرِ كُلِّهِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ، اور تقدیر پر ایمان رکھے کہ اس کا خیر ہو یا شر اللہ کی طرف سے. قَالَ فَإِذَا فَعَلْتُ ذَلِكَ فَقَدْ آمَنْتُ. اب سوال کرتے ہیں حضرت جبرائیل، اگر میں یہ کر دوں تو پھر گویا کہ میں مومن ہو جاؤں گا، میرا ایمان اللہ کیا قبول ہوگا؟ قَالَ فَإِذَا فَعَلْتَ ذَلِكَ فَقَدْ آمَنْتَ، ہاں اگر تم یہ کر دو تو پھر تم ایمان لے آئے. اب یہ جو فرق و تفاوت سامنے آ رہا ہے، اس کو ذہن میں رکھیے کہ ایسنس میں فرق نہیں ہے، لیکن یہ کہ الفاظ کے اندر فرق ہے. اور اس میں جو سب سے زیادہ مقبول ترین روایت ہے وہ حضرت عمر سے ہے رضی اللہ تعالی عنہ، جو ہم نے تفصیل سے پچھلی مرتبہ جس کا پورا ترجمہ پڑھا ہے. اب یہاں پر جو اسلام اور ایمان کے مابین جو بحث پیدا ہوتی ہے، اسلام کیا ہے ایمان کیا ہے، دونوں مرتبہ سوال تو یہی ہے، اس میں چند موٹی موٹی باتیں جو ہیں وہ جان لینی چاہیے. بعض باتوں کا ذکر میں اس سے پہلے کر چکا ہوں، اس کا اعادہ ضروری ہے. نمبر ایک یہ کہ یہ قرآن مجید میں یہ دونوں الفاظ مترادفات کے طور پر استعمال ہوئے، مسلم مومن، مومن مسلم. اسلام کا تعلق انسان کے ظاہری اعمال سے ہے، ایمان کا تعلق قلبی یقین سے ہے. اب جس شخص کو یہ دونوں حاصل ہوں، عمل میں اسلام کی پابندی، شریعت کی پابندی، اور دل میں اللہ پر اور تمام ایمانی جو ہیں امور ایمانیہ ان پر یقین، تو اب اسے مسلم کہہ لو، مومن کہہ لو. کال دی روز بائی اینی نیم اٹ ول اسمیل ایز سویٹ. گلاب کے پھول کو نام کوئی بھی دے دو، اس کی خوشبو تو وہی رہے گی. اسی طرح اس میں اس کو مسلم اور مومن کہہ دینے میں کوئی فرق واقع نہیں ہوتا. پھر دوسرا اصول میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ یہ چند ان جوڑوں میں سے ہیں اصطلاحات کے، ایک جوڑا یہ ہے اسلام اور ایمان، ایک ہے نبی اور رسول. یہ جوڑے جو ہیں یہ مترادف بھی ہیں اور مختلف المعنی بھی ہیں. تو اصول جو علماء کا ہے وہ کیا ہے، اذا اجتمع تفرقا، جب یہ ایک ہی جگہ پر آئیں ایک دوسرے کے مقابل میں تو اس میں فرق ہو جائے گا، اس کا مفہوم کچھ اور اس کا مفہوم کچھ اور. وَإِذَا تَفَرَّقَ، اور مختلف متفرق مقامات پر ذکر ہو رہا ہو تو ان کا مفہوم تقریباً ایک کا مترادف ہو گیا. اب ایک بات نوٹ کیجئے، قرآن کا تعلق جو ہے، اسلام کا تعلق ظاہر سے میں نے عرض کیا، اور ایمان کا تعلق باطن سے. اور دوسری طرف ہم ایک بات یہ کہہ سکیں گے کہ اسلام کا تعلق اس دنیا سے، اس دنیا میں کسی کا مسلمان سمجھا جانا اس کا دار و مدار اسلام پر ہے، ایمان پر نہیں ہے. کیوں؟ ایمان تو ایک قلبی حقیقت ہے، اس کو کیسے ویریفائی کریں گے آپ؟ بہت اہم نقطہ یہ ہے، کسی کے ایمان کا یا مومن نہ ہونے کا فیصلہ اس دنیا میں ہم نہیں کر سکتے. انڈیویجول عمومی باتوں کہی جا سکتی ہیں، جس میں یہ چیزیں ہوں وہ مومن ہے، جس میں یہ چیزیں ہوں وہ مومن نہیں ہے، یہ عمومی طور پر جس میں یہ اوصاف ہوں وہ منافق ہے وغیرہ وغیرہ، عمومی انداز میں. لیکن معین طور پر ہم کسی کو نہیں کہہ سکتے، اس لیے کہ اسلام کا تعلق اس دنیا سے ہے، اور اس میں اصل بنیاد شہادت ہے، تشہادہ. چنانچہ حضرت عبداللہ ابن عباس کی روایت میں تو ہے ہی صرف شہادت، نماز روزہ حج اور زکوٰۃ کا ذکر بھی نہیں. اس لیے کہ ظاہر بات ہے، ایک شخص ابھی ہندو ہے، وہ کلمہ پڑھتا ہے، مسلمان تو ہو گیا، ابھی نماز تو وہ سیکھے گا، پڑھے گا، جب وقت آئے گا تو پڑھے گا، نماز تو نہیں پڑھی اس نے ابھی. ابھی رمضان آئے گا تو روزے رکھے گا یا نہیں رکھے گا یہ پتہ چلے گا، لیکن اس وقت وہ مسلمان صرف کلمہ شہادت کی بنیاد پر ہے. تو ان دی فائنل انالیسس بات جو ہے اسلام کی، وہ شہادت کے اوپر مبنی ہے، ٹیسٹیفائی کرنا، اٹیسٹ کرنا، آئی ٹیسٹیفائی that there is no God except Allah and that Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his bondsman and messenger. یہ جو testimony ہے یہ اسلام کی جڑ بنیاد ہے، کسی کو مسلمان سمجھنا اس پر اس کا دار و مدار ہے. ہاں کوئی شخص ہمارے سامنے آتا ہے اور وہ کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ تو مسلمان نہیں ہے،
تو مومن نہیں ہے. چاہے قرائن موجود ہوں, سرکمسٹانشل ایویڈنس نظر آ رہا ہو, تب بھی نہیں کہہ سکتے. یہ بات اچھی طرح نوٹ کر لیجیے, اس لیے کہ دار و مدار قول. ہاں بعد میں اگر معلوم ہوا کہ یہ بدبخت تو قرآن کو تو مانتا ہی نہیں, تو اس کی تکفیر کی جائے گی. اب یہ علیحدہ فینومینن ہو جائے گا. جب یہ معلوم ہوا کہ ضروریات دین میں سے کسی چیز کو نہیں مانتا, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ میں تو قرآن کا ذکر تو نہیں ہے. جب ہمیں اور کچھ معلوم اس کے بارے میں نہیں ہے اور یہ شہادت ہے, تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ تم مومن نہیں ہو, ہم کافر نہیں کہہ سکتے. ہاں اس کے بعد سیکنڈریلی اگر علم میں آتا ہے کہ اس کے یقینیات کے اندر بھی, ایمانیات کے اندر بھی کوئی اہم ترین چیز جو ہے وہ ساقط ہے, ختم نبوت کا قائل نہیں ہے, نبوت کے اجرا کا قائل ہے, اب اس کی تکفیر کی جائے. اور یہ اتنا اہم واقعہ ہے, نوٹ کیجئے کہ اس پر قرآن مجید کی ایک آیت بھی ہے, سورہ نساء آیت نمبر 94. ہوتا کیا تھا کہ جب مسلمان مجاہدین باہر نکلتے تھے جہاد کے لیے, اب کہیں پر کوئی شخص آیا ملا, اس نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, گویا کہ اس نے اپنا اسلام ظاہر کیا کہ میں مسلمان ہوں. اب یہاں انہیں خیال آ رہا ہے کہ اس کے پاس بڑا مال ہے, ہم کہہ دیں نہیں تم ایسے ہی ہمیں دھوکہ دینے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ میں مسلمان ہوں, مومن نہیں ہو, تو اس کو روک دیا گیا. یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مومنا, اہل ایمان جب تم اللہ کی راہ میں نکلو تو دیکھو تحقیق کر لیا کرو, اور کسی ایسے شخص کو جو تمہارے سامنے سلامتی پیش کرے, اسلام پیش کرے یا تمہیں سلام کرے, اسے تم یہ ہرگز نہیں کہہ سکتے کہ تم مومن نہیں, اس لیے کہ اس ایمان کا دار و اسلام کا دار و مدار جو ہے, جو قانونی ایمان ہے اس کا دار و مدار, وہ تو در حقیقت شہادت پر ہے, زبان پر ہے, قول پر ہے. اسی طرح ایک واقعہ بہت اہم تھا جو پیش آ گیا. حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہما حضور کو بہت چاہتے اور لاڈنے تھے, پوتوں کے بارے تھے, اس لیے کہ ان کے والد کو زید ابن حارثہ کو وہ غلام تھے, حضور نے انہیں آزاد کیا اور اپنا بیٹا بنا لیا, منہ بولا بیٹا. بعد میں جب سورہ احزاب کے اندر آیت اتری کہ یہ منہ بولا رشتہ جو ہے یہ کوئی معنی اللہ کی کتاب میں نہیں رکھتا, کوئی اس کی حقیقت نہیں ہے, دوبارہ وہ سلسلہ ختم ہو گیا. لوگ کہتے تھے زید ابن محمد, لیکن صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ جو ہیں زید ابن حارثہ رہ گئے, ان کے بیٹے ہیں یہ اسامہ. تو حضور کو بہت محبت تھی ان سے. ان کا ایک پیش آ گیا مقابلہ ایک کافر سے, ایک جنگ کے دوران ایک مشرک سے. اس مشرک نے جب دیکھا کہ اب میں بے بس ہو گیا ہوں, اب میں ان کے گویا کہ رحم و کرم پر ہوں, اس نے کلمہ شہادت پڑھ دیا, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. حضرت اسامہ نے یہ سمجھا یہ جان بچانے کا حیلہ کیا اس نے. اب دیکھیے میں نے کہا تھا سرکمسٹانشل ایویڈنس موجود ہے, لیکن اس کے باوجود حضرت اسامہ نے جب تلوار چلا دی اور سر قلم کر دیا, تو پھر خود انہیں دغدغہ دل میں پیدا ہوا یا بعد میں حضور کو یہ اطلاع ملی اور انہوں نے طلب کیا اور جواب طلبی کی, بہرحال جس شکل میں بھی ہو, تو حضور نے انتہائی ناراضگی کا معاملہ کیا. اے اسامہ کیا کرو گے قیامت کے دن جب یہ کلمہ شہادت تمہارے خلاف گواہ دینے کے لیے آئے گا, میرے ہوتے ہوئے تلوار چل گئی اسامہ کی, تو کلمہ شہادت تو ڈھال ہے. اس سے وہ ایک مسلمان کو جو حقوق دنیا میں ہوتے ہیں وہ سارے اس سے حاصل ہو جائیں گے جب کہ اس نے کلمہ شہادت پڑھا ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا, البتہ بعد میں اگر معلوم ہو کوئی اور بات علم میں آئے اس کی بنا پر کوئی فیصلہ کیا جائے وہ بالکل مختلف بات ہوگی, لیکن اور کچھ معلوم نہیں ہے تو محض کلمہ شہادت اسلام کی شرط کو پورا کر. یہ حدیث جو ہے یہ سنن ابی داؤد کی ہے جس کو میں نے ابھی آپ کے سامنے پہ بیان کیا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اسلام سے کی جو سے جو بنیاد ہے نمبر ایک, وہ ایک تو یہ ہے کہ دنیا میں ہم کسی کے مسلمان ہونے یا نہ ہونے کا فیصلہ اسلام کی بنیاد پر کریں گے, ایمان کی بنیاد پر نہیں. اسی لیے کیٹیگریز علیحدہ کر دیں, سوال اسلام بتائیے, ایمان بتائیے, ان کو علیحدہ علیحدہ رکھو, ان کو آپس میں گڑبڑ مت کرو. اور دوسرا تعلق کیا ہے اس کا, اسی اسلام کی بنیاد پر اسلامی تمدن اور تہذیب کا پورا ڈھانچہ کھڑا ہوتا ہے.
اس میں جو شامل کیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں، اقامۃ الصلاۃ، ایتاء الزکاۃ اور صوم رمضان، حج البیت، یہ ہے وہ در حقیقت کہ جو اسلامی تہذیب کا ڈھانچہ جو دنیا میں بنتا ہے وہ اس کے گرد بنتا ہے، ہمارا تمدن وجود میں آتا ہے، ہماری تہذیب وجود میں آتی ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے ایک مسلمان تہذیب اور تمدن کی علامت وہ یہ چیز ہے۔ وہاں پہ اقامت الصلاۃ ہوگی، اطاعۃ الزکاۃ کا نظام ہوگا، وہاں رمضان کا روزے رکھے جائیں گے، وہاں حج بیت اللہ کیا جائے گا، گویا کہ اسلام کا تعلق جو ہے اس دنیا سے، ایمان کا تعلق آخرت سے، اخروی نجات کا دار و مدار ایمان پر ہے، ایمان ہوگا دل میں، ایمان تو نجات ہوگی ورنہ نہیں، اگرچہ اس کی تفصیل کچھ آئے گی وہ میں بعد میں بتاؤں گا آپ کو، لیکن بات اچھی طرح سمجھ لیجئے، اسلام کا تعلق اس دنیا سے، ایمان کا تعلق آخرت سے۔ اچھا، آخرت میں اس ذات سے تبارک و تعالی سے ہمارا سابقہ پیش آئے گا جو علیم بذات الصدور ہے، ہم تو دنیا میں نہیں جان سکتے کہ کسی کے دل میں ایمان ہے یا نہیں ہے، کوئی آلہ ہمارے پاس نہیں ہے، کوئی الیکٹرو کارڈیوگرام ابھی تک ایسا ایجاد نہیں ہوا جو یہ بھی بتا دے کہ دل میں ایمان ہے یا نہیں، لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علم میں تو ہے۔ تو قیامت کے دن جو فیصلہ ہوگا، نجات کا دار و مدار وہ ایمان پر ہے۔ اور نمبر دو یہ کہ دنیا میں اسلام کا اخلاقی اور روحانی بنیاد جو ہے اس نظام کی، وہ ایمان ہے۔ میرے الفاظ کو نوٹ کیجئے اچھی طرح، دنیا میں کسی کے مسلمان ہونے نہ ہونے کا فیصلہ اسلام کی بنیاد پر ہوگا، ایمان کی بنیاد پر نہیں، اور اسلامی تہذیب و تمدن کا ڈھانچہ وہ یہ چار جو عبادات ہیں ان پر قائم ہوگا۔ آخرت میں نجات کا دار و مدار ایمان قلبی پر ہوگا، اور دنیا میں ایک بندہ مومن کے لیے، ایک مسلمان کے لیے اگر وہ اخلاقی اور روحانی بلندی چاہتا ہے، ترفو چاہتا ہے، تو اس کی بنیاد ایمان ہے۔ اب اسی کا ایک اور انداز تعبیر ہے بات کو سمجھانے کے لیے میں آپ کے سامنے لا رہا ہوں۔ دیکھیے، قانونی اسلام اور قانونی ایمان یہ ایک ہے، حقیقی اسلام اور حقیقی ایمان یہ ایک ہے۔ قانونی اسلام کلمہ شہادت پر مبنی ہے، اسی کو قانونی ایمان بھی ہم کہتے ہیں۔ حقیقی اسلام، حقیقی اسلام تو وہ ہے ہم تن ہم وجوہ اللہ کا بندہ بن جانا، یہ اسلام جہاں سٹارٹنگ پوائنٹ ہے، فائنل سٹیج بھی تو یہی ہے۔ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام جب خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے، آپ اندازہ کیجئے حضرت ابراہیم کے بڑھاپے کا زمانہ ہے یہ، اور حضرت اسماعیل ساتھ ہیں، 87 برس کی عمر میں تو حضرت اسماعیل کی پیدائش ہوئی ہے حضرت ابراہیم کے یہاں، تو 100 برس کے تقریباً ہیں حضرت ابراہیم، اور حضرت اسماعیل 13 برس کے، اور وہ خانہ کعبہ کی دیواریں اٹھا رہے ہیں اور دعا کر رہے ہیں، ربنا وجعلنا مسلمین لکا ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک، اے اللہ ہمیں، ہم دونوں باپ بیٹا کو اپنا فرما بردار، اپنا مسلمان، اپنا مسلم بنائے رکھ۔ اتنے اونچے مقام پر پہنچ کر بھی وہ دعا اپنے لیے یہ کر رہے ہیں، تو اس سے یوں نہ سمجھیے کہ اسلام کو حقیر شہ معاذ اللہ، ہاں قانونی اسلام صرف کلمہ شہادت کے اوپر دار و مدار ہے، اس میں ایمان اور یقین کسی چیز کا کوئی ریفرنس نہیں ہوگا۔ حقیقی اسلام وہ اسلام کے معنی سپردن، اپنے آپ کو کسی کے حوالے کر دینا، سرنڈر کر دینا، پوری زندگی اللہ کے تابع احکام کے کر دینا، یہ اسلام ہے۔ اسی طرح قانونی ایمان تو ہے وہی جو قانونی اسلام ہے، اس لیے ابھی میں نے آیت آپ کو سنا دی سورہ نساء کی، وہ شخص جو تمہارے سامنے اپنے آپ کو مسلمان کی حیثیت سے پیش کر رہا ہے، تم نہیں کہہ سکتے لستا مومنا، تم مومن نہیں ہو۔ یہاں ایمان کا لفظ کس لیے آ رہا ہے؟ وہ قانونی ایمان، قانونی اسلام کے لیے لفظ ایمان آ رہا ہے، لستا مومنا۔ اور حقیقت ایمان کیا ہے؟ وہ یقین ہے دل میں پیدا ہو جانا، ایمان کے لفظی معنی ہے تصدیق، لیکن ایمان کے بعد جب با یا لام کا لفظ آتا ہے، حرف آتا ہے، آمنا بہی، آمنا لہو،
اس میں ایک قلبی تصدیق، ایک یقین والی تصدیق، ایک تصدیق سرسری ہوتی ہے. کسی نے آ کر کوئی خبر دی، آپ نے کہا ٹھیک ہے، آپ نے نفی نہیں کی. ایک یہ ہے کہ آپ نے انکار کیا، نہیں تم غلط کہہ رہے ہو، لیکن یہ کہ آپ نے انکار نہیں کیا. ایک دوسری تصدیق یہ کہ قلب کی گہرائی سے اس کی بات پر یقین کیا، یہ ایمان ہوگا. ایمان بے، اسی لیے ایمان باللہ، آمن تو باللہ ہے، وہ ملائکتہ و کتبہ، حرف با کے ساتھ ہمیشہ آئے گا. ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون. یہ ہے یقین. اس یقین کے ضمن میں دونوں روایتوں میں، ایک کے اندر اجمال ہے، دوسری میں تفصیل ہے. باقی یہ ایمان جو ہے، تو قانونی اسلام اور قانونی ایمان یہ ایک ہی ہے. حقیقی اسلام اور حقیقی ایمان یہ بھی ایک ہی ہے. جب ایمان دل کی گہرائیوں میں جاگزی ہو جائے، راسخ ہو جائے، تو ظاہر بات ہے اعمال کیا ہوں گے؟ پھر کیسے ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کسی حکم کی خلاف ورزی ہو، اللہ تعالیٰ کے کسی فرمان سے کوئی سرتابی کی جائے؟ اب یہاں دیکھیے، یہی اصل میں اصطلاحات کے علیحدہ علیحدہ نہ سمجھنے سے موالتے واقع ہوتے ہیں. سورہ نساء اور سورہ مائدہ کی آیات میں نے اس سے پہلے ان کا حوالہ دیا تھا، وہاں دو ایمانوں کا ذکر ہے، وہ قانونی ایمان، حقیقی ایمان، دو ایمانوں کا ذکر ہے. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل. اے ایمان والو، ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کتاب پر جو اس نے اپنے رسول پر نازل کی، اور اس کتاب پر جو کہ پہلے نازل کی تھی. اب یہاں کیا بات ہو رہی ہے؟ اے ایمان والو، ایمان لاؤ. دو ایمان ہو گئے. قانونی ایمان تو تمہیں حاصل ہو چکا ہے، تم نے کلمہ شہادت پڑھا تو تم نے مان لیا، زبان سے ٹیسٹیفائی کیا، تم نے کہا آمنت باللہ ہے کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. تم قانونی مومن تو ہو گئے، اب حقیقی ایمان لاؤ. یہی معاملہ سورہ مائدہ کی آیت کا ہے. لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما طعموا اذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا واحسنوا واللہ يحب المحسنین. وہ لوگ جو ایمان اور عمل صالح پر کاربند رہے، انہوں نے جو کچھ کھایا پیا کسی چیز کی حرمت کا آخری حکم آنے سے پہلے، اس پر کوئی مواخذہ نہیں ہوگا. یہ تشویش ہو گئی تھی صحابہ کو جب آخری حکم آیا ہے شراب کی حرمت کا، کہ اس سے پہلے بھی پوائنٹرز تو آئے تھے، کاش کہ ہم اسی وقت چھوڑ دیتے، لیکن اب تو یہ کہ ہمیں 50-50 برس ہو گئے پیتے ہوئے، تو ہمارے جسم کے ایک ایک سیل کے اندر، ایک ایک خلیے کے اندر شراب پہنچ چکی ہوگی. ہم تو نجس ہیں، بالکل وجودی نجس ہے، یہ کیسے پاک ہوگا؟ اس کی جو ہے تشویش کا اظہار کیا کہ نہیں، اس حکم قطعی کے آنے سے پہلے جو تم نے کھایا پیا ہے، اس پر کوئی معاوضہ نہیں. لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما طعموا. اب اس کے بعد آ رہا ہے اذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا واحسنوا. جبکہ ان کا طرز عمل یہ رہا ہو کہ وہ ایمان، انہوں نے تقویٰ کی روش اختیار کی اور ایمان لائے اور عمل صالح کیے، پھر مزید تقویٰ کا اضافہ کیا اور ایمان لائے، اب یہ اور ایمان کون سا ہو گیا؟ پہلا ایمان قانونی ایمان، دوسرا ایمان حقیقی ایمان، اور اس پر بھی بس نہیں، اس کے بعد تیسری منزل بھی احسان، ثم تقوا واحسنوا. اس میں احسان کیا ہے؟ پھر مزید تقویٰ کا اضافہ ہوا اور مقام احسان پر فائز ہو گیا. واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ کو اصل محبت تو ان محسنین ہی سے. یہ ہے تین درجے، اسلام، ایمان، احسان. وہی حدیث جبرائیل میں، ہمیں بتائیے اسلام کیا ہے، مجھے بتائیے کہ ایمان کیا ہے، مجھے بتائیے کہ احسان کیا ہے. تو اس اعتبار سے غور کر لیجیے، اسی طرح کا معاملہ سورہ صف میں ہے. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم. تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. اے ایمان والو، کیا میں تمہیں بتاؤں وہ کاروبار، وہ سودا جو دردناک عذاب سے چھٹکارا دلا دے؟ اب کن سے بات ہو رہی ہے؟ یا الذین آمنوا، انہیں مان تو لیا ایمان والے، اب کہا جا رہا ہے تؤمنون باللہ ورسولہ، ایمان لاؤ اللہ پر اس کے رسول پر، جیسا کہ ایمان لانے کا حق ہے.
وَتُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں اپنی جان اور مال کے ساتھ۔ تو معلوم یہ ہوا کہ یہ دو درجے ایمان، قانونی ایمان، حقیقی ایمان۔ اسی طرح اسلام، قانونی اسلام اور حقیقی اسلام۔ حقیقی اسلام تو وہ ہے کہ ہمتن اللہ کا بندہ انسان بن جائے، اور یہ کہ کوئی بھی اس کا عمل جو ہے شریعت کے خلاف نہ، غلطی ہو جائے تو اس توبہ کرے، معافی مانگے۔ لیکن اسی مضمون کو سورہ حجرات میں بیان کیا دو علیحدہ اصطلاحات سے، پہلے ایمان کو اسلام کہا، دوسرے ایمان کو ایمان کہا۔ اس اصطلاحی فرق کو اچھی طرح سمجھ کر تو پھر یہ ہے کہ قرآن مجید کا مطالعہ آدمی کرے گا تو کہیں ٹھوکر نہیں کھائے گا۔ وہ قانونی اسلام برابر ہے قانونی ایمان کے۔ تو یہاں فرمایا قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا، یہ بدو دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، زمین سے کہہ دیجئے تم ہرگز ایمان نہیں لائے ہو، اس مغالطے میں نہ رہنا، بلکہ یوں کہو کہ ہم اسلام لے آئے ہیں۔ ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا۔ ایمان تو وہ ہوگا جب تمہارے دلوں میں راسخ ہو جائے، تب وہ ایمان ہوگا۔ ابھی تو یہ قانونی ایمان تو ہو گیا، لیکن یہ اسلام کے درجے کی شے ہے، قانونی ایمان کی بنیاد پر تم مسلمان قرار پائے ہو۔ البتہ اس آیت کا دوسرا ٹکڑا میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں ان گفتگو میں بیان کیا، وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِدْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا، اور اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو تو اللہ تمہارے اعمال میں سے ہرگز کچھ کم نہیں کرے گا۔ یہ ایک عجیب بات سامنے آتی ہے، ان کے ایمان کی نفی مطلق، لم تؤمنوا، تم ہرگز ایمان نہیں لائے ہو۔ ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا، لیکن انہیں مسلمان مانا جا رہا ہے اور ساتھ ہی ان کے اعمال کو قبول کیا جا رہا ہے۔ اکثر لوگوں کو اس میں دھوکا ہوا ہے کہ اس میں جو جن کا ذکر ہو رہا ہے وہ منافق ہیں۔ میں کہتا ہوں ہرگز نہیں، منافق کا تو کوئی عمل قبول ہی نہیں، یہ منافق نہیں ہے، یہ محض اسلام، بغیر ایمان کے اسلام۔ اس بات کو بہت خوبصورتی کے ساتھ امام ابن تیمیہ نے اپنی کتاب الایمان کے اندر بیان کیا ہے، اسلام بغیر ایمان، یعنی ایمان کے بغیر بھی اسلام ہو سکتا ہے۔ اور یہ وہی ہے کہ جو شخص ابھی جو ہے اسلام لایا ہے، اب ظاہر بات ہے کہ وہ مسلمان تو ہو گیا ہے، اب ایمان اس کے دلوں میں راسخ ہوا نہیں ہوا، کب ہوا، یہ تو بالکل دوسری بات ہے۔ یا جیسے ہمارا معاملہ ہے کہ ہم پیدا ہو گئے اور ہمیں دانے کان میں اذان سنا دی گئی، بائیں میں جو اقامت پڑھی گئی، اب ذرا بھی ہم دو ڈھائی سال کے بھی ہوئے تو اپنے ماں باپ کو نماز پڑھتے دیکھ کر کھڑے ہو گئے، ساتھ یہ کچھ ہوئے جو ہے خوشیدے کر رہے ہیں، اب 5-7 برس کے ہوئے نماز شروع کی، اب یہ جو ہے اسلام تو آ گیا۔ ایمان جو ہے آتے آتے آئے گا، اگر آئے گا، اگر اللہ تعالیٰ وہ خوش نصیب ہے اور ایمان نصیب ہو جائے، لیکن اسلام تو اس کو پیدائشی طور پر حاصل ہوگا۔ تو اسلام اور ایمان کے اندر یہ فرق جو ہے یہ لازم ہے۔ یہی بات تھی وہ بدو کی جن سے کہا جا رہا کہ تم ایمان نہیں لائے، یہ کون تھے؟ یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے آخری دور میں، فتح مکہ کے بھی بعد اور اس کے بعد جو ہے غزوہ تبوک کے بھی بعد، اس کے بعد جب وہ آیت نازل ہو گئی کہ دیکھو اب مشرکین کے ساتھ اہل ایمان کا کوئی معاہدہ نہیں ہے، سارے معاہدے ختم، 4 مہینے کی مہلت ہے، یہ مشرکین عرب میں سے کوئی ایمان نہیں لائے گا تو قتل کر دیا جائے گا۔ یہ ہے پہلی 6 آیات ہے سورہ توبہ کی، یہ سخت ترین آیات ہے قرآن مجید کی۔ اسی لیے اس سورہ توبہ کے شروع میں آیت بسم اللہ نہیں ہے، اور اس کی ایک تعویل یہ کی گئی ہے کہ یہ سورت تلوار ہاتھ میں لے کر نازل ہوئی ہے، اور آیت بسم اللہ میں تو اللہ تعالیٰ کے اسماء گرامی الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہاں اللہ تعالیٰ کی شان رحمانیت کا ظہور نہیں ہو رہا، اللہ کے جلال کا ظہور ہو رہا ہے، لہذا یہاں آیت بسم اللہ نہیں ہے۔ تو یہاں پر اعلان کیا گیا، وہ اس لیے کہ حضور کی اصل بعثت جو ہے بنیادی طور پر وہ بنی اسماعیل کے لیے تھی، عرب کے لیے تھی، اور یہ اللہ کا قاعدہ اور قانون رہا، جس قوم کی طرف معین طور پر رسول بھیج دیا جائے وہ ایمان نہیں لاتی تھی تو برباد کر دی جاتی تھی، ختم کر دی جاتی تھی۔ قوم نوح ہلاک کی گئی، قوم ہود ہلاک کی گئی، قوم صالح ہلاک کی گئی، قوم شعیب ہلاک کی گئی، سدوم عمورہ کی بستیاں تباہ کی گئی، آل فرعون ہلاک کیے گئے۔ اس اصول کے تحت هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، چونکہ امیین عرب جو تھے
حضور انہی میں سے تھے اور ان پر اتمام حجت آپ کے ذریعے سے ہو گیا، اب وہ اگر ایمان نہیں لاتے تو ان کو تہہ تہہ کر دیا جائے گا۔ اس چیلنج کے بعد کچھ لوگ تو ایسے نکلے جو عرب چھوڑ کر چلے گئے، ایمان نہیں لائے، لیکن جان بچانے کے لیے انہوں نے اب ہجرت کی، اور کچھ کیا اکثریت نے اسلام قبول کر لیا۔ ٹھیک ہے، اب جنہوں نے اسلام قبول کیا ان میں یقین ایسے بھی ہوں گے جنہوں نے خلوص دل سے کیا ہو، ان میں ایسے بھی ہوں گے کہ جنہوں نے منافقت سے کیا ہو کہ ٹھیک ہے اب تو کوئی مجبوری ہے، ایمان لے آؤ، جان بچاؤ، پھر دیکھیں گے، پھر کوئی موقع دیکھیں گے تو سر اٹھائیں گے، پھر کوئی کاؤنٹر ریولیوشن لانے کی کوشش کریں گے جیسے کہ بعد میں ہوئی۔ اور کچھ ہو سکتے ہیں بین بین، نہ تو بدنیتی تھی کہ منافق کہے جائیں اور نہ واقعی دل میں ایمان آیا تھا کہ مومن قرار دیے جائیں، تو نہ مومن نہ منافق بلکہ ایک درمیانی معاملہ، وہ اسلام، وہ اسلام جو بغیر ایمان کے۔ اس آیت کا جو ہے یہ اہم پہلو، اہم ترین پہلو ہے۔ اب اس وقت سوچئے کہ اصل میں امت اسلامیہ، امت مسلمہ کی عظیم اکثریت کی جو اصل گمراہی کیا ہے، وہ قانونی اسلام اور حقیقی ایمان کو ایک سمجھ بیٹھے۔ جب ہم مسلمان ہیں تو مومن ہیں، بھئی یہی تو حماقت ہے، مسلمان ہونا اور شے ہے، از اشتاب صبوری ہزار فرسنگ است، مسلمان ہونا اور ہے، مومن ہونا اور ہے۔ لیکن مغالتا کیا ہے کہ ہم کیونکہ قانون مسلمان ہیں لہذا مومن ہیں، یہ جو ہے مغالتا، ساری ہماری بے عملی، بد عملی، اس کا سبب یہ ہے۔ اور اس کے اوپر تشویش کیوں نہیں ہوتی کہ ہم بہرحال کلمہ گو ہیں، ہم مسلمان تو ہیں، کلمے کی بنیاد پر اسلام ہے، جب ہم مسلمان ہیں تو ہمارے ساتھ جو بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اہل ایمان کے ساتھ جو وعدے کیے وہ پورے ہوں گے۔ یہ ہے مغالتا۔ اب نوٹ کر لیجئے، قانونی اسلام قانونی ایمان، حقیقی اسلام حقیقی ایمان، لیکن قانونی اسلام کا تعلق حقیقی ایمان کے ساتھ جوڑ دینا یہ غلط ہے۔ قانونی اسلام کا تعلق قانونی ایمان کے ساتھ جوڑے گا، حقیقی ایمان کے ساتھ نہیں۔ مغالتا پھر سمجھ لیجئے کہ اس وقت امت کی عظیم اکثریت کے گمراہی کا اصل سبب کیا ہے، کہ ہم نے قانونی اسلام کو یا قانونی ایمان کو حقیقی ایمان سمجھ لیا، حالانکہ قرآن مجید میں جو وعدے بھی اہل ایمان کے ساتھ ہیں وہ حقیقی مومنین کے ساتھ ہیں، قلبی مومن، یقین والے مومن۔ پھر اس ایمان کے اثرات و ثمرات اور آثار مختلف جگہوں پر بیان کیے گئے، جن میں کہ سب سے زیادہ کمپریہنسو ڈیفینیشن جو ہے وہ اسی سورہ حجرات کی اگلی آیت ہے، انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا۔ مومن تو صرف وہ ہیں جو ایمان لائے اللہ پر، اس کے رسول پر، پھر شک میں ہرگز نہیں پڑے، یقین کی کیفیت۔ وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله، اور انہوں نے جہاد کیا اپنے جانوں اور مالوں کے ساتھ اللہ کی راہ میں، اولئک هم الصادقون، صرف یہ لوگ سچے ہیں۔ اب میں آپ کے سامنے ایک اجمالی سا نقشہ رکھنا چاہتا ہوں کہ جو کلامی بحثیں ہمارے ہاں ہوئی ہیں، 1400 برس ہم آرام سے تو نہیں بیٹھے رہے نا، بحث و تمہیس اور آخر منطق کا استعمال کرنا، بال کی کھال اتارنا، یہ سارا کام ہی ہمارے ہاں ہوا ہے۔ تو اقرار باللسان، تصدیق بالقلب اور عمل صالح، یہ تین چیزیں لازم و ملزوم ہیں یا نہیں؟ اس سوال پر بڑی بحثیں، بڑے مباحثے، بڑے مناظرے، بڑے علمی مارکے جو ہوئے ہیں، اور بڑی بڑی عجیب عجیب رائے بھی سامنے آئی۔ مثلا نمبر ایک، کرامیہ ایک طبقہ تھا، آج کل تو نہیں ہے کہیں، لیکن اگر ہمارا عمل جو ہے انہی سے ملتا جلتا ہے، لیکن اس نام سے کوئی فرقہ موجود نہیں ہے، ان کے نزدیک ان کا موقف یہ تھا کہ محض اقرار باللسان سے نجات ہو جائے گی اور کسی شے کا کوئی سوال نہیں، ہو تب بھی ٹھیک، نہ ہو تب بھی ٹھیک، کوئی عمل اچھا ہو تب بھی اچھا، نہ ہو تو کوئی بات نہیں، صرف اقرار سے۔ اب ان کا یہ معاملہ ایک حدیث کی بنیاد پر ہو گیا، اگر آپ مجموعہ حدیث کو سامنے رکھنے کی بجائے ایک حدیث لے لیں گے تو پھر اتنی بڑی ٹھوکر انسان کھائے گا۔ حدیث جو ہے یہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے اور بخاری شریف کی روایت ہے کہ حضور نے ارشاد فرمایا، ما من احد قال لا الہ الا اللہ ثم مات على ذلك الا دخل الجنہ، کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو کہے لا الہ الا اللہ پھر اسی پر اس کی موت واقع ہو جائے مگر یہ کہ وہ جنت میں داخل ہوگا۔
حضرت ابو ذر فرماتے ہیں میں نے کہا وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ، حضور یہ آپ کیا فرما رہے ہیں، چاہے اس شخص نے زنا کیا ہو یا چوری کی ہو؟ فرمایا ہاں، وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ، چاہے اس نے زنا کیا ہو چاہے چوری کی ہو. پھر سوال کیا وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ، فرمایا ہاں وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ، تین دفعہ علا رغم انف ابی ذر، ابو ذر کو ہی پسند ہو یا نہ ہو، علا رغم اس کے اللہ کا معاملہ یہی. اب اس ایک حدیث کو لے کر تو کرامیہ پہنچ گیا. دوسرا ایک قول یہ ہے کہ اصل شے جو ہے وہ صرف تصدیق قلبی ہے، زبان سے اقرار بھی لازم نہیں ہے. بعض حالات تو ایسے ہو سکتے ہیں جن میں یہ بات صحیح ہو. چنانچہ قرآن مجید میں سورہ مومن میں جو ایک مومن شخص جو آل فرعون میں سے تھا، رجل مومن من آل فرعون یکتم ایمانہ، جو اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا، اس نے اعلان نہیں کیا تھا، تھا آل فرعون میں سے، درباریوں میں سے، بڑے سرداروں میں سے. لیکن جب فرعون نے اپنے دربار میں یہ مسئلہ رکھا کہ اب بس موسیٰ کو قتل کر دینا چاہیے، آپ مجھے اجازت دیجئے، پرمٹ می، اب یہاں پہ اصل میں ایک پورا پس منظر ہے کہ ہوتے ہوتے صورتحال جو ہے ایسی ہو گئی تھی کہ وہ جو فرعون جو ہے جو سمجھتا تھا کہ میں تو مالک الملک ہوں اور میں تو قادر مطلق ہوں، وہ بھی محسوس کر رہا تھا کہ اب اگر میں نے موسیٰ کے خلاف کوئی قدم اٹھایا تو ہو سکتا ہے کوئی بلوا ہو جائے، کوئی جو ہے فساد پیدا ہو جائے، کوئی جو ہے ہنگامہ پیدا ہو جائے، لہذا پہلے وہ رکھ رہا ہے کہ تم ذرا مجھے اجازت دو، اقتل موسیٰ، ضروری اقتل موسیٰ، مجھے اجازت دو، پرمٹ مل کہ میں قتل کروں. اس موقع پر وہ آل فرعون میں سے جو مومن تھے، یکتم ایمان، ابھی تک ایمان چھپایا ہوا تھا، اب وہ کھڑے ہوئے، انہوں نے جو دھواں دار تقریر کی ہے اور جو بلاغت اور فصاحت کا ایک اعلیٰ ترین نمونہ ہے، اور نوٹ کر لیجئے میرے الفاظ، قرآن مجید میں کسی نبی اور رسول کی بھی کوئی تقریر اتنی مفصل نقل نہیں ہوئی ہے جتنی اس رجل المومن من آل فرعون کی، سورہ مومنون مومن کے اندر پڑھی ہے. ایسی اس نے سما باندھ دیا کہ دربار کے اوپر ان کی بات جو ہے ایسی چھا گئی کہ اب فرعون کو بس کرنی پڑی. اس نے کہا دیکھو بھائی، میں تو جس چیز میں بھلائی دیکھ رہا تھا، میں تو ان اریکم الا ما ارا، ٹھیک ہے جو میری رائے تھی وہ میں نے پیش کر دی، اگر آپ لوگ نہیں تیار ہیں تو. وہ مومن آل فرعون وہ ابھی تک ایمان اپنا چھپائے ہوئے تھے، اب اگر اسی حالت میں ان کا انتقال ہو جاتا اور یہ واقعہ پیش آنے سے قبل، تو انہیں کیسے مسلمان مانا جاتا؟ اس لیے یہ شکل ایک امکانی صورت جو ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی. لیکن یہ شہادت جو ہے، اس میں بھی ایک حدیث ہے، یہ حضرت انس سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہ بھی بخاری شریف کی حدیث ہے، ان النبی و معاذ ردیفہ علی الرحل، حضرت انس فرماتے ہیں کہ ایک موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر تھے اور حضرت معاذ آپ کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، ردیف کہتے ہیں اس کو، اونٹ کے اوپر دونوں تشریف فرمائے. اس وقت جو ہے حضور نے حضرت معاذ کو تین دفعہ سوال کیا، یا معاذ، کہا لبیک و صادیک یا رسول اللہ، یا معاذ یا معاذ، اور پھر آپ نے فرمایا ما من احد یشہد ان لا الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ صدقا من القلب الا حرم اللہ علی النار حرمہ اللہ علی النار، جو شخص بھی دل کی گہرائی اور صداقت سے کہے گا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اس کے رسول ہیں، اللہ تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ کو حرام کر دے گا. اب یہاں وہ بات آ گئی، اب یہاں شہادت کے ساتھ قلبی یقین والی بات، شہادت وہ گویا کہ اب یہ ایمان صرف قانونی ایمان نہیں ہے بلکہ قلبی ایمان اس میں شامل ہو گیا. شہادت بھی ہے، وہ گواہی دے رہا ہے، لیکن گواہی دے رہا ہے صدقا من القلب، دل کی گہرائیوں کی صداقت کے ساتھ، تو اس پر اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ کو حرام کر. بہرحال مضمون تو ابھی یہ میرا جو اندازہ آج کے حق تھا، نصاب اپنے ذہن میں لے کر میں آیا تھا، وہ ختم نہیں ہوا ہے. حدیث جبرائیل کا یہ مقام ہے اور اہمیت ہے کہ اس پر وقت صرف کیا جائے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.